So you are fed of your current life and you want to improve but don't know how to start. The problem is not how to start. The problem is that can you give these 7 days to yourself, to your life, to reset your life. In this video I will tell you what blueprints you should follow and what steps you should follow. This is not just like a clickbait video, it's all by my personal experience. I had designed these steps for myself and now I want to share it with you that you improve in your life. मैं आपको इस वीडियो में ये नहीं बताऊंगा कि हर दिन आपको डिफरेंट रूटीन फॉलो करना है या डिफरेंट डेली के इस टाइम ये करना है, इस टाइम ये करना है. मैं आपको सिर्फ 5 स्टेप्स बताऊंगा. इसको अपने दिमाग में आपको रखना है एंड एट द एंड ऑफ द वीडियो जब आप वीडियो देख ले तो एक फेज लेना है और रूटीन आपको बनाना है और उसी में आपको इन 5 स्टेप्स को ध्यान रखना है कि ये स्टेप्स इसमें अच्छी तरह से आ जाए. कुछ चीजें इससे निकालो जो भी मैं इस स्टेप्स में आपको बताऊंगा. सो मैं आपका ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा. लेट्स स्टार्ट. द फर्स्ट वन इज क्लीन योर एनवायरनमेंट. क्लीन योर एनवायरनमेंट का मतलब ये नहीं है कि आपके सराउंडिंग में जितनी भी गंदगी है उसको डस्टबिन में डाल दो. नो, आपके इर्द गिर्द आपके सराउंडिंग जो लोग तुम्हें डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं, जो चीजें तुम्हें डिस्ट्रैक्ट कर रही है, उन चीजों से तुम दूर हो जाओ. तुम तो ये इमेजिन करते हो कि मैं डिसिप्लिन इंसान बन जाऊंगा, बट द फर्स्ट थिंग यू आर डूइंग आफ्टर वेकिंग अप इन द मॉर्निंग इज दैट ओपनिंग योर फोन. आपके यूट्यूब पर जितनी भी रैंडम वीडियोस है जो तुम्हें इंप्रूव नहीं कर रही है, तुम्हारा टाइम वो वेस्ट कर रही है, जितने भी नेगेटिव पीपल तुम्हारे इंस्टा की फीड में आती है, दैट ऑल इज जस्ट वेस्ट ऑफ टाइम. आप जितने लोगों के साथ बैठते हो जिनके लाइफ में ना कोई गोल है ना कोई ड्रीम्स है, तो वो तुम जब इनके साथ बैठते हो तो तुम्हारे भी उसी तरीके से तुम बन जाओगे. एंड योर ब्रेन आल्सो एडॉप्ट द एनवायरनमेंट यू लिव इन. इसलिए जितने भी सक्सेसफुल लोग होते हैं ना, सबसे पहले अपने एनवायरनमेंट को चेंज करते हैं, उसके बाद वो खुद में चेंजेस लाते हैं. जब आप अपना रूटीन बनाओगे ना तो सबसे पहले आप अपने एनवायरनमेंट में जो लोग तुम्हें डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं, जो चीजें तुम्हें डिस्ट्रैक्ट कर रही ना, उनसे तुम दूर हो जाओ. द बेस्ट थिंग इज टू गो फ्रॉम देम इज टू बी अलोन. अकेले रहो, आप बहुत ज्यादा फोकस फील करोगे. हाँ, कुछ चीजें होगी, मोबाइल फोन, लैपटॉप, इनको आप खुद से दूर कर लो तो आप बहुत अच्छी तरह से फोकस कर पाओगे. यूट्यूब में रैंडम वीडियो से दूर हो जाओ. आप अपना अलग यूट्यूब चैनल बना सकते हो जिसमें आप एंटरटेन करो, और अलग यूट्यूब चैनल बना सकते हो जहाँ पर आप इंप्रूवमेंट के वीडियोस देखो. क्योंकि द बेस्ट थिंग इज कि आप अपने लाइफ से बैड हैबिट्स हटाओ. और अगर आपको अपने लाइफ से बैड हैबिट्स हटाने ना, तो सबसे पहले तुम्हें वो जगह बदलनी होगी जहाँ ये बैड हैबिट बनी है, from where that bad habit has arisen. Second one is win the first hour. This is very important. आप जब सुबह उठते हो ना, आपका ये जो पहला घंटा होता है ना, वो सबसे जरूरी होता है, क्योंकि वही डिसाइड करता है आपके फुल डे को. क्या आप फुल डे फोकस रह पाओगे या डिस्ट्रैक्टेड रह पाओगे. तो इसलिए ना अपने रूटीन में ये भी लिख दो ना सबसे ऊपर हेडिंग के साथ के विन द फर्स्ट हावर. पहले घंटे में अगर आप अपना मोबाइल फोन ओपन कर देते हो, आप नोटिफिकेशन देख लेते हो, आपने कोई एक्सरसाइज नहीं किया है, कोई मेडिटेशन नहीं किया होता, ना कुछ रीड किया होता है, तो आप डिस्ट्रैक्शन की तरफ जाते हो तो आपका फुल डे उसी की तरफ जाएगा. आप डिस्ट्रैक्टेड रहोगे, वही मूवीज, ड्रामा, सीजन और यूट्यूब, इंस्टा पर. तो इसलिए जो पहला घंटा है ना, उसे तुम्हें इस 7 डेज में हर दिन यू शुड विन द फर्स्ट हावर. अब मैं आपको बता भी सकता हूँ कि आप उसमें क्या क्या कर सकते हैं, जस्ट फॉर एग्जांपल, लेकिन सेम नहीं हो सकता ना. मेरी अपनी है रूटीन, आपकी अपनी रूटीन है, तो इसलिए मैं स्टेप्स के थ्रू मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ. आप सुबह उठो तो सबसे पहले यू शुड ड्रिंक अ ग्लास ऑफ वाटर, वॉश योर फेस, जस्ट रन फॉर 5 मिनट, एक्सरसाइज करो, मेडिटेशन करो, आप रीडिंग कर सकते हो. बस इतना करना है ना कुछ कि उस 1 घंटे में खुद को डिस्ट्रैक्ट नहीं करना, बिकॉज दैट 1 आवर विल डिसाइड एवरीथिंग. हाँ, अगर अब तुमने उस 1 घंटे में खुद को डिस्ट्रैक्ट किया तो तुम उन हजारों लोगों की तरह होगे जिन्होंने अपने लाइफ में कुछ नहीं किया है, जो हर दिन अपने सुबह की जो पहला घंटा है उसे वेस्ट करते हैं और उसका पूरा दिन फिर अनप्रोडक्टिव होता है. अगर आपको अपना डेली रूटीन में से पूरा दिन एक प्रोडक्टिव बनाना है ना, सो द फर्स्ट थिंग इज दैट विन द फर्स्ट हावर. पहले घंटे में खुद को इतना फोकस से काम करो ना, जो भी करना है फोकस के साथ करो, बस डिस्ट्रैक्शन से दूर रहो. यू विल रियलाइज, जस्ट ट्राई इट, आप इसे बहुत अच्छी तरीके से रियलाइज कर लोगे कि आपका ये जो पूरा दिन होगा ना, वो बिल्कुल एक स्ट्रेट फॉरवर्ड में जाएगा. आप उसमें फोकस रह पाओगे. दैट्स व्हाई आई एम टेलिंग यू अगेन, विन द फर्स्ट हावर. इफ यू ओन योर मॉर्निंग, you will own your life, you will own your life and it will be easier for
for you. The third one is remove dopamine trap. ان 7 دنوں کے لیے نہیں یہ خود کے باڈی کو ڈوپامین ٹریپ دینا بند کر لو. صرف 7 دنوں کے لیے، بہت شارٹ پیریڈ ہے، اس کے لیے یہ دینا بند کر لو. آپ مختلف طریقوں سے اپنے باڈی کو ڈوپامین ٹریپ دیتے ہو جو آپ کو ہیپینس دے، صرف 1-2 منٹ کے لیے. ڈوپامین از سم تھنگ when your brain is getting quick rewards. جب آپ بہت زیادہ بور فیل کرتے ہو، آپ کو بہت زیادہ اکیلا پن محسوس ہوتا ہے، تو آپ اپنے باڈی کو ڈوپامین ٹریپ دیتے ہو جس سے آپ 1-2 منٹ کے لیے ہیپینس فیل کرتے ہو، اور اس کے بعد پھر وہی بورنگ لائف سٹارٹ ہوتے ہو، اور جو کام آپ کر رہے ہو وہ آپ کو پھر وہی بور لگنا شروع ہو جاتا ہے. میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں. ویسے تو آپ ڈفرنٹ طریقے سے ڈوپامین ٹریپ اپنے باڈی کو دیتے ہیں جس سے آپ ہیپینس محسوس کریں، لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں جب ہم ریل اسکرول کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں چلو 5 منٹ کے لیے کر لیں گے، اس کے بعد ہم انسٹا یا یوٹیوب کو کلوز کر لیں گے، لیکن ہم 5 منٹ سمجھ ہی ہمیں نہیں آتا کس طرح 1 گھنٹہ گزر گیا. سو دس از what ڈوپامین ٹریپ. اس سے خود کو بچاؤ صرف ان 7 دنوں کے لیے. The fourth one is build your mind. میں نے ایک بار نہ خود سے 2 کوسچن پوچھے، اور میں آپ سے بھی یہ کوسچن پوچھنا چاہتا ہوں. The first one is کہ میں آج اپنا 1 گھنٹہ، 3 گھنٹے، 10 گھنٹے میں ویسٹ کروں on scrolling reels, watching movies, dramas, etc. اور یہ میرا ہیبٹ بن جائے گا، میں کل بھی کروں گا، اگلے دن بھی میں کروں گا، تو 1 سال بعد میں کہاں پر ہوں گا؟ وہی میں آج پہ ہوں گا. میں نے تو کچھ امپروو نہیں کیا، وہی بیڈ ہیبٹ میرا زیادہ ہوا ہوگا. آج میں 5 گھنٹے ویسٹ کر رہا ہوں، 1 سال بعد میں 10 گھنٹے ویسٹ کروں گا، 12 گھنٹے ویسٹ کروں گا. تو میں نے تو کچھ امپروومنٹ اپنے لائف میں نہیں لائی، بلکہ الٹا اپنے بیڈ ہیبٹس کو زیادہ امپروو کیا میں نے. دی سیکنڈ کوسچن وچ آئی آسک بائی مائی سیلف، اگر آج میں کم از کم 3 گھنٹے یا 4 گھنٹے خود کو امپروو کروں، خود پہ کام کروں، تو 1 سال بعد میں کہاں پر ہوں گا؟ اوبیسلی میں امپروو ہوا ہوں گا اپنے لائف میں. میرے پاس سکلز ہوں گے، کچھ میں نے کچھ لرن کیا ہوگا. مجھے یہ اندر سے گلٹی فیل نہیں ہوگا کہ ہاں یار میں نے اپنا ٹائم ویسٹ نہیں کیا. آئی جسٹ ورک آن مائی سیلف. کم ورک کیا لیکن کیا ضرور. From the first one I am 100% better. You know your brain become whatever you repeatedly feed it. آپ نہیں ہے، ہر دن آپ اپنے مائنڈ کو بیلڈ کرنے کی کوشش کرو. آپ بکس ریڈ کرو، جنرل بک، خود کو امپروو کرو. آپ پوڈ کاسٹ دیکھ سکتے ہو جو آپ کو لائف میں امپروو کرے، آپ کو اچھی چیزیں سکھائے. آپ جرنل کر سکتے ہو، بہت چیزیں ہیں آپ کر سکتے ہو اپنے لائف میں کہ آپ کے مائنڈ اس سے بیلڈ ہو جائے. ایک دن میں نہیں ہوگا. آپ آج 1 گھنٹہ کرو، 1 مہینے تک 1 گھنٹے کرو، پھر 2 گھنٹے پر چلے جاؤ، 3 گھنٹے پر چلے جاؤ. مین چیز یہ ہے نا کہ آپ ان 7 دنوں میں 1 گھنٹہ کم از کم کرو، لیکن کرو دن میں. کچھ سکلز آپ سیکھو، کچھ بھی آپ سیکھ سکتے ہو اباؤٹ کنورزیشن. جو بھی سکل ہو، یوٹیوب میں ہزاروں سکل آپ کو مل جائیں گے، اسے آپ سیکھو، ریسرچ کرو. تو آپ یہ ہوگا نا کہ آپ کچھ نہ کچھ اپنے لائف میں بیلڈ کر رہے ہیں، اپنے مائنڈ کو بیلڈ کر رہے ہیں. آپ کو بعد میں یہ گلٹی نہیں ہوگا، گلٹینس آپ کو فیل نہیں ہوگی کہ میں نے اپنا ٹائم ویسٹ کیا. اینڈ دیز آل اسٹف، دیز 4 اسٹیپس آر ویری امپورٹنٹ. ان کو آپ نے اپنے دماغ میں رکھنا ہے جب آپ اس ویڈیو کے بعد اپنے روٹین یا اپنا ڈیلی ٹائم ٹیبل بناؤ گے. دی 5th ون از کمٹ فار 7 days. اس میں صرف آپ سے اپنے پرسنل ایکسپیرینس شیئر کروں گا. آپ کو نہیں اپنا روٹین یا اپنا ٹائم ٹیبل بہت زیادہ اپنے لیے ڈیفیکلٹ نہیں بنانا ہے. جب میں نے اپنے لیے ٹائم ٹیبل بنایا تھا نا اس 4 اسٹیپس کے لیے، تو اس میں یہ تھا کہ میں نے کہا تھا کہ پہلے تو سیٹرڈے اور سنڈے میں نے بہت پلاننگ کی. پھر منڈے کے دن سٹارٹ کیا، میں نے کہا کہ میں صبح 5 بجے اٹھوں گا یا 4:30 کو میں اٹھوں گا. اس کے بعد میں 7 بجے تک یہ کروں گا، 9 تک یہ کروں گا، 12 تک یہ کروں گا، 3 تک یہ کروں گا. تو اس طرح میں نے اپنے لیے پلاننگ بنائی تھی. لیکن میں نے 2 دن فالو کر لیا، دی نیکسٹ ڈے آئی کوئٹ. آپ بھی اسی طرح آپ کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. تو اس لیے اپنے روٹین کو زیادہ اپنے لیے تمہیں ڈیفیکلٹ نہیں بنانا ہے. اپنے روٹین کو آپ جتنا سمپل بنا سکتے ہو اتنا آپ سمپل اسے بناؤ. اس میں آپ انٹرٹین بھی ہو، اس میں آپ بہت زیادہ امپروو بھی ہو. لیکن پہلا تھنگ اس میں یاد ضرور رکھنا ہے کہ پہلا جو گھنٹہ ہے نا، جسٹ ون یور فرسٹ آور، دیٹ از ویری امپورٹنٹ. اس کے بعد بھی نا آپ پہلے 4-5 گھنٹے بہت آپ کام کرو خود کو امپروو کرنے کے لیے. آپ انٹرٹین بھی کرو، لیکن یہ ہے نا کہ آپ ریسٹ ٹائم میں، یا آپ کو ایسا لگے کہ ہاں میں نے کام اب بہت کر لیا، اب تھوڑا ریسٹ لینا چاہیے، اس میں آپ کر سکتے ہو. بیکاز انٹرٹینمنٹ از گڈ فار یور باڈی. لیکن یہ بھی نہیں کہ آپ پورے 10-10 12-12 گھنٹے خود کو انٹرٹین کرو. امپروومنٹ بھی تو ضروری ہے نا اپنے لائف میں. اور یہ میں آپ کو اسی لیے بتا رہا ہوں نا کہ اس 7 days کے پلان کو خود کے لیے سمپل بناؤ. کیونکہ آپ کا جو یہ برین ہے نا، اسے بھی آپ جتنے سمپل چیزیں دو گے نا، تو یہ اتنی اچھی طرح سے اس پہ ڈیفینڈ ہوگا، اتنی اچھی طریقے سے آپ فوکس کر پاؤ گے. اگر آپ اپنا ڈیلی روٹین خود کے لیے بہت زیادہ ڈیفیکلٹ بناؤ گے تو آپ 1-2 دن 3 دن بعد اسے کوئٹ ہی کر لو گے. دیٹس
why your brain hates commitment but it accepts small challenges. اس طرح آپ اگر ڈیلی چھوٹے چھوٹے گولز کو پورا کرو گے یا ہر گھنٹے چھوٹے چھوٹے گولز کو پورا کرو گے تو اسی سے آپ کا مومنٹم بنے گا اور اسی مومنٹم سے کنسسٹنسی آپ کی بیلڈ ہوگی. آپ نہ خود سے یہ پرومس کرو کہ یہ 7 ڈیز میں خود کے لائف کے لیے دوں گا, میں امپروو بھی کروں گا, میں انٹرٹین بھی ہوں گا, اور میں اس میں ان سب چیزوں سے دور ہوں گا جو مجھے ڈسٹریکٹ کر رہے ہیں. تبھی آپ اپنے لائف میں اچھی طریقے سے امپروو کرو گے. تو اس لیے یہ اسمال چیلنج ہے 7 ڈیز کا, تو اسے اچھی طرح سے آپ اپنے لائف میں اڈاپٹ کر لو. تھینکس فار واچنگ دی ویڈیو ٹل اینڈ, اور میں آپ کو یہ ریکمینڈ کروں گا کہ آپ پروکریسٹینیشن کرنا بند کر لو اور اس شارٹ ٹائم کے لیے خود پہ کام کرو, خود کو امپروو کرو اور اپنے لائف کو ریسیٹ کرو, ان سٹیپس پہ کام کرو اچھی طریقے سے. چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.